سردی زکام، کھانسی اور ملغم جسے بولتے ہیں کولڈ ہو جانا، بخار، نارملی فیور ہونا، یہ چیزیں آتی ہیں اس میں۔ تو آج میں بات کرنے والا ہوں اس چیز کو لے کر۔ زیادہ تر لوگ، سردی کا موسم ہے، اس ٹائم زیادہ تر لوگ پریشان ہیں اس بیماری سے۔ تو آئیے دوست، میں آپ کو آج بتانے والا ہوں۔ میں آپ کو ہر ویڈیو میں یہی بات بتاؤں گا، کہتا رہوں گا کہ ڈاکٹر کی بنا صلاح کے آپ دوائی نہ لیں۔ ایج کے انوسار، ویٹ کے انوسار دوائی کو یوز کریں۔ بنا ویٹ اور ایج کے دوائی کو یوز نہ کریں۔ تو میں آج آپ کو بتانے والا ہوں کچھ 4-5 سال جو آپ کو کھانسی زکام میں زیادہ سے زیادہ ریلیف دیں گے اور آپ کے سواستھ کو ٹھیک کریں گے جلدی سے جلدی۔ آج میں بتانے والا ہوں ملغم کو لے کر۔ پہلی ٹیبلٹ آتی ہے ایک ملغم کو لے کر، ٹیبلٹ آتی ہے ایک مونٹی کاسٹ کے نام سے، مونٹی کاسٹ کے نام سے ٹیبلٹ آتی ہے، پرائم مینکائنڈ کمپنی کی ہے۔ اب اس ٹیبلٹ کو ملغم آنے پر یوز کر سکتے ہیں، کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، کبھی آپ کو کوئی دقت نہیں ہوگی اس ٹیبلٹ سے۔ پھر ایک آتی ہے اس میں بوڈاکپ، جو کھانسی میں بہت اچھا کام کرتی ہے۔ آپ کو کہیں بھی مل جائے گی، یہ ہے بوڈاکپ، کھانسی میں بہت اچھا کام کرتی ہے۔ آپ کو نزدیکی میڈیکل پر کہیں بھی مل جائے گی۔ پھر اس کے علاوہ ایک ٹیبلٹ آتی ہے سٹراجن ٹیبلٹ آتی ہے ایک سٹراجن۔ ادھکتر لوگ جانتے ہوں گے سٹراجن اینٹی الرجی کا کام کرتی ہے۔ جس زکام میں الرجی کی سمبھاونا ہوتی ہے تو اس کو بھی لگا سکتے ہیں، اینٹی الرجی کا کام کرتی ہے سٹراجن۔ پھر اس میں جو مین ٹیبلٹ ہے کولڈ میں، مین ٹیبلٹ آتی ہے ڈائیکولڈ کے نام ہے، زکام کو ختم کرتی ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر آتی ہے ایک اینٹی بایوٹک آتا ہے۔ اینٹی بایوٹک بہت سی آتی ہیں، لیکن لو اینٹی بایوٹک میں بتا دیتا ہوں ایک جو زکام میں اور کھانسی میں ادھکتر کام کرتی ہے، اور گاؤں میں کوئی بھی یوز کر سکتا ہے، کہیں بھی، گاؤں میں، شہر میں، باہر، تو آپ کہیں بھی یوز کر سکتے ہیں ایمرجنسی کے طور پر۔ موکسیکائن جس میں آتی ہے، موکس کیپسول آتا ہے، موکس 500 mg میں، 250 mg میں۔ ایج کے انوسار آپ یوز کر سکتے ہیں، موکس 500 mg میں اور 250 mg میں، ایج کے انوسار آپ یوز کر سکتے ہیں۔ یہ اینٹی بایوٹک ساری دوائیوں کا نچوڑ مانا جاتا ہے۔ اینٹی بایوٹک دوائی کے بنا اگر دوائی لگاتے ہیں تو ریلیف تو دیتی ہے، لیکن اس بیماری کو ختم نہیں کرتی۔ تو اینٹی بایوٹک زیادہ سے زیادہ لگائیں ہر دوائی کے ساتھ۔ پھر آتی ہے کل بھی بتایا تھا اس ویڈیو میں نے، پچھلی ویڈیو میں، ایسی لوگ تو وہی ایسیڈیٹی کا کام کرتی ہے۔ جیسے کہ کسی کو دوائی کھانے کے بعد گیس بن جاتا ہے، یا پھر گیس بن رہا ہو تب بھی آپ لے سکتے ہو، ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ نہیں لے سکتے۔ تو اس لیے میں آپ کو یہ جانکاری دے رہا تھا کہ آپ زیادہ سے زیادہ دھیان رکھیں دوائی کا، کہ کس طریقے سے کس ٹائم لینی ہے۔ دن میں صرف 2 بار یوز کریں۔ 2 بار یوز کرنے سے، یا تو صبح میں آپ کسی ٹائم 10 بجے لیں تو آپ نائٹ میں بھی 10 بجے لیں۔ 3 ٹائم دوائی کا سیون نہ کریں، زیادہ دوائی کھانے سے ہی سواستھ خراب ہوتا ہے۔ کم سے کم دوائی لیں۔ تو میں آپ سے یہی کہنے والا تھا، اور میں لاتا رہوں گا اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کے لیے۔